Vamos a cambiar eso, Ibi. قبول بھی کرتے ہیں لیکن یہ وہ کٹھ ہے جرا بنیاد ہے اس سرزمین دی وادی سندھ دی ساری تاریخ اتنا پرانی ہے جتنا اس سرزمین دی تاریخ پرانی ہے اساکوں مختلف ادوار دے وچ گزرنا پے امتحانات دے وچ گزرنا پے آج بھی اساں اپنی شناخت بھیک منگنے کھڑے ہیں یہ سارے المیہ ہے لیکن اندھے واسطے یہ میرے اسادہ سوجل نوجوان جتنا سوجل ہی چکے اساں نہیں سمجھتے کہ ان سے اساں کو بھیک منگنی ہے اساں اپنی بھیک منگنی ہی ہے پرانا دور گزر چکے وہ گزر چکے ہوں اصل نویں سفر کے رواں دواں ہیں اور ان شاء اللہ اپنی منزل کو بہت جلدی پہنچ گئے ہیں اور وہ بہت چھوٹا مطالبہ ہے سارا صوبہ وغیرہ اور وہ ساری پہچان میں سمجھتا کہ ساری بحث قوم جی ساری پہچان ہے وہ پوری دنیا کے موجود ہے بھائی اصل اتنی تعداد چاہیں کہ ڈھیر سارے ممالک ساری تعداد گھٹ یہ سر زمین کے اتنے پورے روئے عرض کے اتنے اصل اتنی تعداد ہیں کہ سب پہچان کا مطلب کوئی نہیں صرف حکومتی سطح کے اوپر صاحب کی پہچان چاہ رہے یہ گل ہے موقعی میں اپنی تقریر کو بہت مختصر کرنے ہوئے میں سمجھتا پیا کہ ایک ایسا چھوٹا جہا موضوع میں ڈسکس کراں جی